عوام نے اسمبلیاں مسترد کر دی ہیں، اب فیصلے میدان میں ہوں گے۔ جی وائی فی کے سربراہ مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ عوام نے یہ اسمبلیاں مسترد کر دی ہیں، اب فیصلے ایوان میں نہیں میدان میں ہوں گے۔ مولانا فضل الرحمان نے جلسے سے خطاب کرتے ہوئے کہا اور کارکنوں کو پیغام دیا کہ جاری اسمبلیاں قبول نہیں ہیں، دھاندلی کے پیداوار حکومت عوام کی نمائندہ حکومت نہیں، یہ اسمبلیاں اسٹیبلشمنٹ کی نمائندہ ہو سکتی ہیں، عوام کی نہیں، ہم قوم کی توہین برداشت نہیں کر سکتے۔ مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ آئین و قانون رولز میں نہیں کہ فوج سیاست پر بات کرے، آئین و قانون کے تحت فوج کا سیاست میں کوئی رول نہیں ہے، یہ سارا رولا ہی تیرا ہے، فوج ریاست کی محافظ ہے، جب تم سیاست میں حصہ لیتے ہو تو پھر فوجی نہیں رہتے، اس لیے میں تنقید کرتا ہوں۔ سربراہ جے یو آئی فے کا مزید کہنا تھا کہ آج تک ملک سے دہشت گردی ختم کیوں نہیں ہوئی۔ جنرل ریٹائرڈ باجوہ نے کہا کہ افغانستان بارڈر پر پہاڑ لگا دی ہے، پھر افغانستان کا بارڈر غیر محفوظ کیوں؟ ان کا کہنا تھا کہ کارکنوں کا جوش و جذبہ ملین مارٹ سے زیادہ ہے، میں نے کہا تھا کہ ریکارڈ ایک بلوچستان کی ملکیت ہے، ہم بلا وجہ نہیں لڑتے، نہ لڑنے کا کوئی شوق ہے، ہم اپنا نقطۂ نظر پیش کرتے ہیں، تب بھی تم ناراض ہوتے ہو۔